اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصلي عليه. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. دوستو آج عمرہ کرتے ہوئے سعی کے دوران یہ خوبصورت بچہ مجھے نظر آیا جو کہ اپنی ماں کو ویل چیئر پہ عمرہ کروا رہا ہے, سعی کروا رہا ہے. اللہ اکبر, یہ دیکھیے کتنا حسین خوبصورت منظر ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس ننھے منے شہزادے کو اس پر اجر عظیم عطا فرمائے اور ہمیں بھی اپنے ماں باپ کو اسی طرح عمرہ کروانے کی سعادت عطا فرمائے اور ہمیں بھی ایسی اولادیں عطا فرمائے جو ہمارے بڑھاپے میں ہماری خدمت کریں, ہمیں بھی عمرہ کروائیں. یقین مانیے, خدا کی قسم, یہ خوبصورت منظر دیکھ کے ایمان تازہ ہو گیا اور عمرے کی لذت میں چار چاند لگ گئے. اللہ اکبر. اگر یہ ویڈیو اچھی لگی تو اسے زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے.